بلدیاتی اداروں کے قیام کا بنیادی مقصد اقتدار کی نچلی سطح تک منتقلی ہوتا ہے۔ پنجاب میں حکمران جماعت نے گزشتہ دور حکومت میں تو بلدیاتی انتخابات کرانے کی ضرورت محسوس ہی نہیں کی، تاہم پنجاب حکومت نے 2015 میں بلدیاتی انتخابات تو کرا دیے، لیکن ایک سال سے زائد عرصہ بیت جانے کے باوجود ضلعی حکومتوں کا قیام عمل میں نہ آ سکا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایسے بلدیاتی نظام سے تو بہتر تھا کہ انتخابات ہی نہ کرائے جاتے۔ ان کو اختیار ہی نہیں ملا، جن کے پاس جاتے ہو کہ بات کرتے ہو کہتے ہیں ہمیں تو اختیار ہی کوئی نہیں ملا، تو وہ کیا ہونا ہے، آپ کو تو پتہ ہی ہے۔ ابھی تک تو جو الیکشن ہونے کے بعد میں میئر وغیرہ کے وہ بھی نہیں ہوئے ابھی تک، اس وجہ سے ابھی ہے نا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کو ایکشن لینا چاہیے کہ آگے الیکشن ہو۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بلدیاتی نمائندوں کے پاس جائیں تو وہ اپنی بے بسی کا رونا روتے ہیں، وہ ان کے مسائل کیا حل کریں گے۔ یہ سڑکیں وغیرہ تو بن رہی ہیں ٹھیک ہے، لیکن گلی محلوں کے مسئلے نہیں حل ہوئے، وہ ویسے کے ویسے ہی ہیں۔ انہوں نے دیا ہی کبھی تک کسی کو کچھ نہیں ہے، تو باقیوں کا کیا مسئلہ حل کریں گے۔ ضلع حکومت کا قیام بلدیاتی انتخابات کے آخری مرحلے کی تکمیل میں پوشیدہ ہے، جس کے بعد شاید منتخب بلدیاتی نمائندوں کی نا امیدی اختیارات کی امیدوں میں بدل جائے۔